तो रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को ट्यूनिस के सदर की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान उन्होंने कोरोना का मुकाबला करने के लिए कतर की जानिब से भेजी गई तिब्बी इमदाद पर साहिब सुमो अमीर का शुक्रिया अदा किया। कतर में आज 3 मई 2020 को कोरोना के मजीद 130 मरीज सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह रिकवर होने वालों की तादाद 1664 हो गई है। और आलमी सतह पर कोविड-19 के मरीजों में इजाफा हो रहा है और दुनिया को इंतजार है कि अमेरिका की जानिब से रिकमेंड की गई दवा के क्या नताइज निकलते हैं। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को ट्यूनिस के सदर जनाब कैस सईद की जानिब से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान उन्होंने कोरोना वायरस के मुकाबले के लिए कतर की जानिब से भेजी गई फौरी तिब्बी इमदाद पर साहिब सुमो अमीर का शुक्रिया अदा किया। याद रहे कि साहिब सुमो अमीर की हिदायत पर ट्यूनिस को 2 मरहलों में तिब्बी इमदाद भेजी जा चुकी है। इमदाद की दूसरी खेप में एक फील्ड अस्पताल भी शामिल है, जिसमें 100 बेड और 20 वेंटिलेटर्स के अलावा दीगर मेडिकल सप्लाईज शामिल हैं। कतर ट्यूनिस के अलावा 20 से ज़ायद दीगर मुल्कों को भी फौरी तिब्बी इमदाद भेज चुका है, जो उसके इंसानी और अखलाकी आला किरदार का मुंह बोलता सबूत है। कोविड-19 के मुकाबले के लिए कतर अपनी इंसानी जिम्मेदारी पूरी कर रहा है और ज़रूरतमंदों की दाद रसी कर रहा है। गजा की तामीर नौ की कतरी कमेटी के सरबराह सफ़ीर मोहम्मद अल अहमदी ने बताया है कि कतर तरक्याती फ़ंड के ताउन से गजा के 1 लाख नादार ख़ानदानों को $100 फ़ी ख़ानदान के एतबार से नक़द इमदाद की तकसीम जारी है। इससे पहले भी इसी तरह की नक़द इमदाद दी जा चुकी है और गुज़िश्ता दिनों एक दीगर मंसूबे के तहत घरों की मुरम्मत के लिए भी पहली किस्त वागुजार की जा चुकी है। गजा के अलावा लुबनान, शाम और बांग्लादेश में मौजूद पनाहगज़ीनों की मुश्किलात को कम करने और कोरोना वायरस से लड़ने के लिए इमदाद दी जा रही है और इस तरह कतर पूरी दुनिया में बेसहारा लोगों का सहारा बन रहा है और हत्तल इम्कान उनकी मदद कर रहा है। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 3 मई 2020 को कतर में कोरोना के 679 केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 130 अफराद रिकवर हो गए हैं और इस तरह कोरोना से सेहतयाब होने वाले मरीजों की तादाद 1664 हो गई है। बयान में कहा गया है कि अक्सर केस वर्कर्स के हैं जो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में थे और कोविड-19 के कन्फर्म्ड मरीजों के साथ रह चुके थे। कुछ केस ऐसे भी हैं जिनके किसी फैमिली मेंबर को ये बीमारी हो चुकी है और वो उसके साथ रहते थे। तमाम मरीजों को मुकम्मल तौर पर अलग थलग कर दिया गया है और उनको मेडिकल केयर दी जा रही है। हेल्थ मिनिस्ट्री के बयान में मज़ीद कहा गया है कि हालिया दिनों में मरीजों की तादाद में उतार चढ़ाव हो रहा है, जिसके कई असबाब हैं, जिनमें से एक नुमायां वजह यह है कि ये मरहला वायरस का पीक टाइम है और रफ्ता रफ्ता मरीजों की तादाद कम होती चली जाएगी। वाज़ेह रहे कि वज़ारत सेहत ने अपनी फील्ड टीमों में इजाफा कर दिया है और वायरस की चैन को तोड़ने के लिए कन्फर्म मरीजों से मिलने जुलने वाले तमाम अफराद के टेस्ट किए जा रहे हैं। इसके अलावा पेशगी कार्रवाई के तहत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जनरल स्क्रीनिंग भी की जा रही है। वज़ारत ने वाज़ेह किया कि डेली किए जाने वाले टेस्टों का ताल्लुक मरीजों की तादाद में उतार चढ़ाव के साथ नहीं है। बयान में जोर देकर कहा गया है कि अवाम घरों में रहें और बगैर शदीद ज़रूरत के बाहर न निकलें, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें और पब्लिक मकामात और काम की जगहों पर एक दूसरे से महफूज फासले पर रहें। मास्क का इस्तेमाल करें और फैमिली विजिट से गुरेज करें ताकि वायरस के खतरे को कम से कम किया जा सके।
کورونا وائرس کی اس غیر معمولی صورتحال میں بہتر سے بہتر طبی خدمات کی فراہمی کے لیے قطر کی وزارتوں اور تمام اداروں کی کوششیں جاری ہیں، اور اس ضمن میں برزان ہولڈنگ کمپنی سانس لینے میں مدد دینے والا آلہ یعنی وینٹیلیٹر یا ریسپریٹرز تیار کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ اس ریسپریٹر کا نام ہے SAVR/Q، اور اس طرح کووڈ 19 پر قابو پانے کے لیے عالمی سطح پر سائنٹیفک کوششوں کی دوڑ میں قطر بھی شامل ہو گیا ہے۔ برزان کمپنی نے بتایا ہے کہ پہلے مرحلے میں ماہانہ 8,000 وینٹیلیٹر تیار کیے جائیں گے، جن کو ملکی ضروریات کی تکمیل کے بعد دیگر ملکوں کو بھی ایکسپورٹ کیا جائے گا۔ دوسری جانب وزارت برائے انتظامی ترقی، لیبر اور سماجی امور بھی ورکرز کی صحت و سلامتی کو برقرار رکھنے کے لیے ورک سائٹس اور اکاموڈیشنز کے دورے کر رہی ہے تاکہ صحت و سلامتی کے تمام اصولوں پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ سامعین، دوحہ اور اس کے مضافات میں اذان عشاء کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اور سائنسدان سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں کہ جلد از جلد کوئی ویکسین سامنے لائی جا سکے۔ اب تک اس بیماری کا شکار ہونے والوں کی تعداد 3.5 ملین کے قریب پہنچ چکی ہے، جن میں 2,44,000 زندگی کی جنگ ہار گئے ہیں، جبکہ کووڈ 19 کو شکست دے کر ریکور ہونے والوں کی تعداد 11,20,000 سے زیادہ ہو چکی ہے۔ امریکہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1453 اموات ہوئی ہیں، جو گزشتہ دنوں کے مقابلے میں کم ہیں۔ اب تک اس ملک میں 66,000 سے زیادہ افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ کووڈ 19 کی ویکسین تیار کرنے کے لیے عالمی سطح پر دوا ساز کمپنیوں اور حکومتوں کے درمیان دوڑ تیز ہو گئی ہے، اور ہر ایک کی کوشش ہے کہ جلد از جلد اس بیماری کا حتمی علاج دریافت کیا جائے۔ امریکہ کی جانب سے ریکمنڈ کی گئی دوا ریمیڈی سیویر کے استعمال سے بعض مریضوں کو فائدہ ہوا ہے، اور اس دوا کو امید کی پہلی کرن کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ جرمنی کے وزیر خارجہ جناب ہائیکو ماس نے چین سے اپیل کی ہے کہ وہ کووڈ 19 کے آغاز کے بارے میں تفصیلی معلومات دنیا کے ساتھ شیئر کرے۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ یہ بات پوری دنیا کے مفاد میں ہے کہ اس وائرس کی پیدائش یا ابتدا کے بارے میں جامع اور تفصیلی معلومات فراہم کی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اس مسئلے کا جواب سائنس دے گی، سیاست نہیں۔ یاد رہے کہ امریکہ، آسٹریلیا، جرمنی اور فرانس جیسے ملکوں نے کورونا کے متعلق چین کے رویے پر تنقید کرتے ہوئے کہا تھا کہ چین نے اس بیماری سے مرنے والوں کی صحیح تعداد چھپائی ہے۔ چین نے ان الزامات سے انکار کیا ہے۔ بولیویا کے شہر ٹرینیڈاڈ کے قریب ایک فوجی ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ بولیویا کی ایئر فورس کے بیان کے مطابق مرنے والوں میں 2 پائلٹ اور اسپین کے 4 باشندے تھے۔ یہ ہیلی کاپٹر غذائی امدادی سامان لے کر سانتا کروز جا رہا تھا، جو کورونا وائرس کے متاثرین کو پہنچایا جانا تھا۔ اور اسرائیل کی قابض فوج نے آج مقبوضہ بیت المقدس اور غرب اردن کے شہر قلقیلیہ سے 10 فلسطینی نوجوانوں کو حراست میں لے لیا ہے۔ فلسطین کی نیوز ایجنسی نے بتایا ہے کہ قابض دستوں نے دروازے توڑ کر کئی گھروں پر دھاوا بول دیا اور تلاشی لی۔ گرفتار شدگان میں ولید داؤد علیان اور محمد علی رضوان بھی شامل ہیں، جن کو اسرائیل اس سے پہلے بھی جیل میں قید رکھ چکا ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو تیونس کے صدر کی جانب سے ایک ٹیلی فون کال موصول ہوئی، جس کے دوران انہوں نے کورونا کا مقابلہ کرنے کے لیے قطر کی جانب سے بھیجی گئی امداد پر صاحب سمو امیر کا شکریہ ادا کیا۔ قطر میں آج 3 مئی 2020 کو کورونا کے مزید 130 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، اور اس طرح ریکور ہونے والے افراد کی تعداد 1,664 ہو گئی ہے۔ اور عالمی سطح پر کووڈ 19 کے مریضوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور دنیا کو انتظار ہے کہ امریکہ کی جانب سے ریکمنڈ کی گئی دوا کے
کیا نتائج نکلتے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 10:30 بجے